وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی فضائل و مناقب اور ان کے مرتبہ عالیہ کے متعلق گزشتہ بھی کچھ گفتگو رہی تھی. قرآن کریم کی اسی آیت کریمہ کو سرمایہ سخن، موضوع سخن اور عنوان گفتگو بنایا گیا تھا. آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب کریم علیہ التحیت والتسلیم اور محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نورانی صحبت یافتہ، معیت یافتہ اور سنگت یافتہ اس نورانی جماعت کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے جنہیں دنیا والے، دنیا کے رہنے بسنے والے اصحاب رسول، صحابہ کرام اور صحابیات رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے نام سے یاد کرتے ہیں، تذکرہ کرتے ہیں. اصحاب صاحب کی جمع ہے، صحابہ یہ بھی صاحب کی جمع ہے، جس لفظ اصحاب اور صاحب اور صحابہ سے ہی یہ بات ظاہر ہے کہ یہ لفظ صحبت سے بنا ہے. صحبت سنگت کو کہتے ہیں، ساتھ رہنے کو کہتے ہیں. یہ ایسا جلیل القدر منصب ہے، ایسا اعلیٰ و ارفع اور بلندی والا مقام ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنگت اور صحبت کا، کہ اللہ رب العزت نے ہر اس خوش نصیب کو جسے صحبت مصطفیٰ نصیب ہو گئی، سنگت مصطفیٰ اور معیت مصطفیٰ نصیب ہو گئی، حالت ایمان میں یا صحابی بنے، شرف صحابیت سے مشرف ہو گئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے مقام و مرتبے کو دنیا جہاں میں ما سوا انبیاء اور مرسلین کے بلند و بالا فرما دیا ہے. صحابہ اکرام کا مرتبہ، کیونکہ یہ شرف
مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک ذات کی سنگت اور صحبت کا اور اس مظہر کبریا نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کے دیدار کا شرف ہے کہ جس شرف نے ان کو ایسا باکرامت اور شرف والا اور بزرگی والا بنا دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زمانے کو تمام زمانوں میں سب سے بہتر زمانہ اللہ رب العزت نے بنا دیا ہے، جو محبوب کا زمانہ ہے، جس زمانے میں محبوب کریم علیہ وآلہ تحیت و تسلیم ظاہری طور پر دنیا میں رونق افروز اور جلوہ افروز رہے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حیات بشری ظاہراً دنیا میں جو جلوگر رہی، وہ زمانہ تمام زمانوں میں سب سے بہتر زمانہ قرار دیا گیا ہے. بحیثیت مجموعی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو خیر الامم قرار دیا گیا کہ قیامت تک آنے والی یہ امت، جس امت کو یہ نسبت حاصل ہے کہ وہ آقا کریم سید الانبیاء والمرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں جلوگری اور تشریف آوری کے بعد میں پیدا ہوئی اور خاتم النبیین سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک کلمہ پڑھ کر مومن اور مسلمان ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت اور اس کی وحدانیت کا کلمہ سابقہ امتوں نے بھی پڑھا. اللہ کی وحدانیت اور اس کی الوہیت اور وحدہ لا شریک ہونے کا کلمہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ سابقہ امتوں نے اپنے وقت کے نبی اور اپنے وقت کے رسولوں کا کلمہ بھی، ان کی نبوت اور رسالت کا کلمہ پڑھا، وہ مسلمان ہو گئے، مومن ہو گئے. جس نبی کی امت میں پیدا ہوئے، جس نبی کا کلمہ پڑھا، اس نبی کی امت کہلائے. ہم کو اور آپ کو یہ اعزاز حاصل ہے، یہ شرف حاصل ہے کہ ہم سید الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ ہم پڑھنے والے ہیں. اور حضور کا کلمہ پڑھنے والے، حضور کی رسالت و نبوت کو ماننے والے، اللہ کی الوہیت اور وحدانیت کے ساتھ، اللہ کے وحدہ لا شریک ہونے کا کلمہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہم حضور سید الانبیاء سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کا کلمہ پڑھنے والے ہیں. یہ نسبت ہم کو سابقہ امتوں سے ممتاز کر دیتی ہے اور سابقہ امتوں سے شرف میں بڑھا دیتی ہے. صرف اتنی نسبت کہ ہم نے سید الانبیاء کا کلمہ پڑھا، سید المرسلین کا کلمہ پڑھا، خاتم الانبیاء کا کلمہ پڑھا، اللہ کے محبوب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سیدنا محمد رسول اللہ کا کلمہ ہم نے پڑھا ہے. یہ نسبت ہم کو دیگر اور امتوں سے ممتاز کرتی ہے، شرف میں بڑھا دیتی ہے کہ ہمیں خیر امم قرار دیا گیا ہے، تمام امتوں میں سب سے بہتر امت. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مصطفیٰ کو، امت محمدیہ کو، علی صاحبی الصلاۃ والتسلیم مخاطب فرما کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس،
تم ہی بہترین امت ہو، تم بہترین امت ہو، خیر امت، اس میں تفضیل کا صیغہ ہے خیر، تمام امتوں میں سب سے بہتر امت ہو تم، خیر امت ہو تم. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر امت کا اعزاز عطا فرمایا. قیامت تک پیدا ہونے والے بھی پیدا ہوتے رہیں گے، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھیں گے، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھیں گے تو مومن اور مسلمان بنیں گے، امت محمدیہ کا حصہ بنیں گے، تو پھر وہ خیر امت کا فرد بنیں گے. سابقہ امتوں میں، تمام امتوں میں سب سے بہتر امت کا فرد بن جائیں گے، سابقہ امتوں سے بہتر قرار دیے جائیں گے. نسبت یہ حاصل ہے کہ حبیب کردگار سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کلمہ انہوں نے پڑھ لیا ہے. اتنی نسبت، ہزاروں سال کے بعد پیدا ہوں گے، لگ بھگ 1500 سال تو ابھی ہو چکے، آگے اور مزید قرب قیامت تک نہ جانے کتنے سال ہوں گے، ابھی پیدا ہونے والے پیدا ہوتے رہیں گے، 1000 1500 2000 سال، ہزاروں برس کا ایک طویل عرصہ گزرنے کے بعد بھی کلمہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنا تو اسے خیر امت کا ایک فرد بن جائے گا، بہترین امت کا لقب اور ٹائٹل اس کو بھی حاصل ہوگا، سابقہ امتوں سے بہتر قرار دیا جاتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بنفس نفیس ظاہری طور پر عالم بشریت میں اپنے بشری نورانی پیکر کے ساتھ جلوہ گر ہیں. وہ شمع رسالت سے براہ راست فیضیاب ہونے کا زمانہ ہے، آفتاب رسالت سے براہ راست فیضیاب ہونے کا زمانہ ہے. وہ زمانہ، اس زمانے کے رہنے بسنے والے ایمان والے صحابیت کا درجہ پا لیے، صحابیت کا مقام و مرتبہ پا لیے. وہ زمانہ، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خیر القرون قرنی، سب سے بہترین زمانہ، پہلے بھی زمانے ہو گزرے ہیں، بعد بھی زمانے ہوں گے، لیکن یہ بات اپنی جگہ مسلم اور طے شدہ ہے کہ سب سے بہترین زمانہ قرنی، میرا زمانہ، سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے. پھر فرمایا، ثم الذین یلونہم، پھر اس زمانے کے بعد آنے والا جو زمانہ ہے، یعنی اس زمانے کے رہنے والوں سے جو ملنے والے ہیں وہ سب سے بہتر ہیں. ثم الذین یلونہم، پھر ان سے ملنے والے درجے میں پھر بہتر ہوں گے، بہتری میں ان کے بعد کا درجہ ان کا ہوگا. سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے. وہ زمانہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نسبت سے، کہ ظاہری طور پر رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس عالم دنیا میں جلوگر ہیں، اس نسبت سے وہ سب سے بہترین زمانہ ہو گیا ہے. اس نسبت سے وہ سب سے بہترین زمانہ ہو گیا ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نسبت مکہ المکرمہ کو حاصل ہوئی، مکہ المکرمہ کو حاصل ہوئی، تو مکے کی سرزمین کو آقا کریم کی نسبت، ان کے قدموں کی نسبت جو حاصل ہو گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ مکے کو وہ عظمت عطا فرما دیا کہ سرزمین مکہ اور شہر مکہ کی قسم یاد فرماتا ہے، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، اس شہر کی قسم ہے مجھ کو، اے حبیب
جس شہر میں آپ جلوہ فرما ہے، جس شہر کی سرزمین کو آپ کے مبارک قدموں سے نسبت ہو گئی، جس شہر میں آپ چلتے پھرتے ہیں، اس شہر کی قسم ہے مجھے، اللہ تبارک و تعالی محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دار الحجرہ ہجرت کر کر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ پاک کی سرزمین کو تشریف لانے والے ہیں، مکہ المکرمہ جائے ولادت ہے، پیدائش کا مقام ہے، تو مدینہ منورہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وصال کی سرزمین ہے، حضور کی پردہ فرمانے کی سرزمین ہے، وفات پانے کی سرزمین ہے، اور حضور کے اسی سرزمین پر مستقل عالم برزخ میں آرام فرمانے کا مقام بھی مدینہ پاک کی سرزمین ہے، مدینہ منورہ میں حضور کی قبر انور بھی بننے والی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اسی نسبت سے مولا تبارک و تعالی نے مدینہ پاک کی سرزمین کو ارض اللہ قرار دے دیا ہے. الیس ارض اللہ واسعہ، کیا اللہ کی زمین وسیع نہیں؟ مفسرین فرماتے ہیں کہ مدینہ پاک کی سرزمین مراد ہے، کہ مدینہ پاک کو ہجرت کا حکم ہوا، اللہ تعالی نے اسے ارض اللہ قرار دے دیا، اللہ کی زمین ہے. یہ نسبتیں ہیں کہ حضور سید الانبیاء سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نسبتیں جو حاصل ہوئی، وہ چیز ساری چیزوں میں ممتاز ہو گئی، شرف والی ہو گئی. پھر وہ شرف جو مکے کو حاصل ہے، مدینے کو حاصل ہے، وہ شرف پھر کسی اور مقام کو حاصل نہیں. جس زمانے میں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جلوہ افروز ہیں، ظاہری طور پر اپنے بشری نورانی پیکر کے ساتھ آقا جلوہ فرما ہیں، وہ زمانہ، وہ عرصہ، وہ مدت سب سے بہترین عرصہ ہے، وہ زمانہ سب سے بہترین زمانہ ہے. خیر القرون قرنی، سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے. اسی طرح اس زمانے کے رہنے بسنے والے جو لوگ ہیں، اس زمانے کے رہنے بسنے والے جو لوگ ہیں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی جسم اقدس سے مس ہونے والی وہ معطر معطر ہوا جن کی مشام جان کو معطر کرتی رہی، وہ صحابہ اکرام کی مبارک ہستیاں ہیں. لوگوں میں سب سے بہترین لوگ قرار دیے گئے. اللہ تبارک و تعالی نے انہیں بلند ترین مقام عطا فرمایا، ان کے درجے کو بلند فرمایا، ان کے مرتبے کو بلند فرمایا. نسبت حاصل ہے صحبت مصطفیٰ کی، معیت مصطفیٰ کی، اور سنگت مصطفیٰ کی. اس نسبت کی بنا پر وہ شرف اللہ تعالی نے عطا فرما دیا. محض اتنی دور کی نسبت کہ ہزار برس، ڈیڑھ ہزار برس کے بعد آج ہم امت محمدیہ کے شرف سے مشرف ہوئے، اس نسبت سے مشرف ہوئے، ہمیں بھی یہ اعزاز مل رہے ہیں، اعزاز مل رہے ہیں. شب قدر کی ایک رات کی عبادت ہم ادا کرتے ہیں، خیر من الف شہر کہہ دیا گیا، ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. لگ بھگ سو سال کی عبادت کا ثواب شب قدر کی ایک رات کی عبادت ادا کرنے سے ہمیں مل جا رہا ہے. نسبت ہمیں حاصل ہے، امت محمدیہ میں ہم ہیں، تو اس نسبت کی بنا پر محض ایک رات کی عبادت ادا کر لینے سے ہزار مہینوں سے زیادہ عرصے تک عبادت کرنے کا ثواب ہمارے حصے میں آ جا رہا ہے. اور یہ موقع زندگی میں کئی مرتبہ یہ موقع ہاتھ آتے ہیں، پھر
اس طرح کے اور بھی مواقع فراہم کر دیے گئے. اتنا عمل سے اتنا اجر و ثواب, عمل کرنے میں چھوٹا سا, عمل کرنے میں چھوٹا سا, وہ کام کرنے میں ہلکا ہے لیکن اجر و ثواب کے اعتبار سے وہ بہت بڑا ہو جاتا ہے. نسبتوں کا کمال. حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدوم میمنت, حضور کے مبارک قدموں سے نسبت حاصل ہونے کی برکتیں کہ آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے امت کے فرد ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی کا شرف آپ کو حاصل ہے, وہ اعزاز آپ کو حاصل ہے, تو عمل چھوٹا سا کرنے پر بھی وہ اجر و ثواب آپ کو. ایک نہیں کئی اعمال ایسے ہیں, کئی اعمال ایسے ہیں چھوٹا سا عمل کرنے کے اعتبار سے چھوٹا سا ہوتا ہے, ہلکا سا عمل ہوتا ہے, کوئی بڑی محنت و مشقت نہیں لگتی لیکن ثواب کے اعتبار سے آپ کے نام اعمال کو بھر دیتا ہے. ایسے کئی اعمال ہیں. اسی طرح ایسے اوقات بھی ہیں جن اوقات میں عمل کرنے سے آپ کو برسوں کی عبادت کا ثواب آپ کو مل رہا ہے. جیسے میں نے ابھی بتایا, قرآن کریم کی نص ہے, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر. تو ایک رات ہی شب قدر کی عبادت کر لینے سے ہزار مہینوں سے زیادہ عرصے تک عبادت کرنے کا ثواب مل جا رہا. عمل مختصر, ثواب کی کثرت, کئی اعمال کی مثالیں ایسی ملتی ہیں. اللہ اکبر, نسبت ہے یہ. سابقہ امتوں کو جو اتنے عرصے تک ثواب عمل کرنے پر جو ثواب ملتا رہا, وہ آپ کو محض ایک رات کی عبادت میں وہ ثواب عطا کر دیا جا رہا. نسبت حاصل ہے امت محمدیہ کی فرد بننے کی, جو نسبت حاصل ہے غلامی مصطفیٰ کی نسبت جو آپ کو حاصل ہے, اس نسبت کی بنا پر آپ کو یہ شرف عطا کیا گیا. حدیث بخاری شریف کی حدیث میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جو فرمان ہے, کلمتانی حبیبتانی عند الرحمن خفیفتانی علی اللسان وثقیلتانی فی المیزان, عمل بالکل مختصر ہے. فرمایا دو کلمات ہیں جو رحمان کے نزدیک بہت پسندیدہ ہے. اللہ تبارک و تعالی رحمان, اللہ رحمان و رحیم ہے, اللہ رب رحمان و رحیم کے نزدیک بہت زیادہ پسندیدہ ہے. دو کلمات ہیں. فرمایا ادا کرنے میں زبان پر ہلکے پھلکے ہیں, پڑھنا بہت مشکل دشوار بھی نہیں ہے, بہت آسانی سے زبان سے ادا بھی ہو جاتے ہیں وہ دو کلمات. رحمان کو بہت پسند ہے وہ دو کلمات, زبان پر ہلکے پھلکے ہیں وہ دو کلمات, بچہ بچہ بھی آسانی سے ادا کر لے سکتا ان کلمات کو, جاہل سے جاہل بھی آسانی سے ان کلمات کو ادا کر لے سکتا ہے. خفیفتانی علی اللسان, زبان پر ہلکے پھلکے ہیں لیکن اجر و ثواب کے اعتبار سے, ثقیلتانی فی المیزان, کہ میزان عمل میں نام اعمال جو ترازو نام اعمال ڈال کر جو تولا جائے گا, میزان ترازو کو کہتے ہیں, ترازو میں جب اعمال نامے بندوں کے اعمال رکھے جائیں گے, ثقیلتانی فی المیزان, کہ وہ بھاری پڑ جانے والے ہیں, بھاری پڑ جانے والے ہیں, میزان عمل میں بھاری پڑ جانے والے ہیں دو کلمات. رحمان کو پسندیدہ ہے, زبان پر ہلکے پھلکے آسان ہیں, اور
کل میزان عمل میں جب قیامت کے دن اعمال تولے جائیں گے تو یہ دو کلمات ہلکے پھلکے رحمان کو جو پسندیدہ ہیں وہ اعمال نامے میں بندے کے نام اعمال میں جب تولے جائیں گے کہ ترازو کے نیکیوں کے پلے میں بھاری پڑ جائیں گے، وزنی ہوں گے، یہ نسبت جو حاصل ہے اس نسبت کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے ایسی چیزیں عطا فرما دی، ہزاروں برس بعد پیدا ہوئے، کلمہ پڑھ کر وہ نسبت غلامی مصطفیٰ کی نسبت حاصل ہو گئی، امت محمدیہ کے رکن اور فرد بننے کا جو شرف حاصل ہو گیا، حضور نبی پاک کا کلمہ پڑھ لیا تو اعمال ایسے دے دیے گئے، مختصر سا عمل لیکن میزان عمل کو بھاری کر دے رہا ہے، بھاری وزنی ہو جائیں گے وہ کلمات. فرمایا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ دو کلمات اپنے اعمال نامے کو، بندہ ایک مومن بندہ تو ہمیشہ اپنے اعمال نامے کو پیش نظر رکھتا، کوئی بھی عمل کرتا ہے تو کل سوچتا ہے کہ یہ عمل کروں کل قیامت کے دن اس عمل کا کیا نتیجہ میرے سامنے آئے گا، یہ برائی کے دفتر میں لکھا جائے گا برائی کی حیثیت سے، نیکیوں کے دفتر میں لکھا جائے گا، اعمال نامے کل میزان عمل میں میرے گناہوں کے پلے کو بھاری کرنے والا عمل ہے یہ، یا میرے نیکیوں کے پلے کو بھاری کرنے والا عمل ہے یہ. یہ مومن کو تو یہ استحضار ہونا چاہیے ہمیشہ. اب جب مومن یہ استحضار کے ساتھ یعنی اس کیفیت کو اپنے پیش نظر رکھ کر زندگی گزارتا ہے تو پھر اپنے میزان عمل کو نیکیوں کے پلے کو بھاری کرنے کی فکر حق اور جستجو ہمیشہ اس کو لاحق ہوتی ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ دو کلمات کل نیکیوں کے پلے کو بھاری کر دیں گے آپ کے. تو یہ ہمیں نسبت حاصل ہے امت محمدیہ علی صاحب الصلاۃ تسلیم کا فرد بنے. تو یہ عمل چھوٹا عمل دیا گیا، اجر و ثواب اس کا بڑا دیا گیا، وقت دیے گئے، دن اور راتیں ایسی مخصوص دی گئیں جن میں عمل کرنے پر عمل کے اجر و ثواب کو بڑھا دیا جا رہا. اللہ تعالیٰ 70 سے لے کر 700 گنا تک اجر و ثواب بڑھا دیتا ہے، رمضان کا مہینہ آتا ہے اور جس کو چاہتا ہے اس سے کئی گنا زیادہ بڑھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سرفراز فرماتا ہے. یہ سب نسبتوں کی بنا پر ہے، اتنی دور کی ہزاروں برس کی نسبتیں ہمیں حاصل ہو گئی تو ہمارے اجر و ثواب میں یوں زیادتیاں کہ پہلے کی امتیں اتنے اجر و ثواب سے اور اتنے فیوز و برکات سے پہلے کی امتیں محروم ہیں. یہ نسبت حاصل ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل بروز قیامت میں اپنی امت کو پہچان لوں گا، اپنی امت کو پہچان لوں گا. صحابہ اکرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ روز قیامت ساری انسانیت جمع ہوگی، ساری انسانیت جمع، حضرت آدم سے لے کر قیامت تک جتنے دنیا میں آئے ان گنت لوگ ہیں اور سب شکلیں انسان ہیں، آدم کی اولاد ہیں سب، وہی دو آنکھیں، وہی ایک ناک، وہی دو کان، دو ہاتھ، دو پاؤں، سارے انسان بشر جمع ہیں. اب یہ ساروں میں امت کو کیسے پہچانیں گے آپ؟ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا غر محجلون، کہ میری امت کو میں پہچان لوں گا کہ ان کے اعضائے وضو، جو وضو کرتے ہیں، وضو میں چہرہ دھلتے ہیں، مسح کرتے ہیں سر کا، ہاتھ دھوتے ہیں، قدم دھوتے ہیں،
ان کے جو اعضائے وضو ہے، وضو میں دھوئے جانے والے اعضاء اور مسح کیے جانے والا سر، یہ سب کے سب روشن اور تابناک ہوں گے، میں اپنی امت کو پہچان لوں گا، میری امت کے اعضائے وضو سے ان کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے۔ یہ نسبت ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا محض کلمہ پڑھا، دیکھا نہیں ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت اس وقت تک لوگوں پر حرام ہے جب تک کہ میری امت جنت میں داخل نہ ہو جائے۔ سب سے پہلے ہم اور آپ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نالین پاک کے تصدق میں امت مصطفیٰ ہیں، امت محمدیہ اور امت مصطفیٰ سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگی۔ ہزاروں برس بعد پیدا ہوئے، دیکھا نہیں مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو، محض مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا، حضور کا کلمہ پڑھا، حضور کی دعوت کو قبول کیا، حضور کے پیغام کو قبول کیا، اپنے سر آنکھوں سے لگایا، اس پر عمل کیا، یہ نسبت حاصل ہوئی۔ ہزاروں برس بعد آنے کے بعد بھی اس شرف سے مشرف ہو گیا کہ جب تک ہزاروں برس حضور کے دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد پیدا ہونے والا حضور کا کلمہ پڑھ کر یہ شرف حاصل کر رہا ہے کہ ان کو اس کو یہ خصوصیات سے نوازا جا رہا ہے، یہ ساری خصوصیات مل رہی ہیں۔ پھر وہ جو خود اس مبارک زمانے میں پیدا ہوئے، جس مبارک زمانے میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا خود وجود باجود ظاہری طور پر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے بشری پیکر کے ساتھ جلوگر تھے، اس زمانے میں پیدا ہونے والے انہیں کیا کیا اعزازات سے سرفراز کیا گیا ہوگا۔ پھر جس طرح سے ہمیں سابقہ امتوں کے مقابلے میں جو کم عمل پر زیادہ اجر و ثواب سے نوازا جا رہا ہے، ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں سے زیادہ عرصے تک عبادت کرنے کا ثواب ہمارے نام اعمال میں دے رہی ہے، شب قدر کی ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں سے زیادہ عرصے تک عبادت کا ثواب ہمارے حصے میں دے رہی ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں خود نازل فرمایا، اس نسبت کی بنا پر امت کے ہم فرد بنے تو یہ اعزاز و اکرام ہمیں دیا جا رہا ہے کہ سابقہ امتوں کے مقابلے میں، تو پھر خود حضور کے اس مبارک زمانے میں پیدا ہونے والے، خیر القرون میں پیدا ہونے والے، سب سے بہترین زمانہ جیسے حضور نے فرمایا خیر القرون قرنی، اس زمانے میں پیدا ہونے والے جو مومن اور مسلمان ہے، جو صحابیت کے شرف سے مشرف ہوئے، پھر ان کے اعمال کے اجر و ثواب بھی اسی طرح سے بڑھا دیا گیا۔ ہم عمل تھوڑا کر رہے ہیں، سابقہ امتوں نے زیادہ عمل کیا، ہمارے تھوڑے عمل کا اجر و ثواب سابقہ امتوں کے بڑے عمل اور زیادہ عمل سے زیادہ ہمارا تھوڑا عمل ہو رہا ہے، اجر و ثواب ہمیں اس سے زیادہ مل رہا ہے۔ یہ نسبت کی بنا پر، تو پھر وہ نسبت کتنی مضبوط اور قوی نسبت ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صحبت کی نسبت، معیت کی نسبت، سنگت کی نسبت، جو صحابہ کا مقام پا لیے، صحابیت کا درجہ جنہوں نے پا لیا، مقام صحابیت پر جو فائز ہو گئے، درجہ صحابیت جنہیں مل گیا ہے، ان کا اجر و ثواب کتنا بڑھ جاتا ہے۔ جس طرح سے گزشتہ میں نے عرض کیا تھا، وہ حدیث بتائی تھی، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میرے صحابہ میں سے کسی صحابی نے ایک مٹھی، ایک کلو یا آدھا کلو جو، بعض علماء نے ایک مٹھی قرار دیا، بعض نے ایک کلو، ایک سیر، آدھا سیر، کتنا، بہرحال مقدار میں کچھ کم زیادہ ہی ہوتا ہے، لیکن جو بھی ہے، جو اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے،
کون؟ میرا صحابی جسے میری سنگت اور صحبت نصیب ہوئی، جس ایمان والے کو، جو مقام صحابیت پر فائز ہو گیا. یہ ایک عمل نہیں، دیگر اعمال بھی اسی طرح سے ان کے اجر و ثواب کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک و مرتبہ حاصل کرتے ہیں. ایک مثال حضور نے بیان فرمائی، نہ صرف ان کا ایک سجدہ بھی وہی درجہ، اسی طرح کا درجہ رکھتا ہے، ان کا ایک سجدہ بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، جنہوں نے حضور کی صحبت میں رہا، صحبت اختیار کی، ان کی ایک تسبیح بھی وہ درجہ و مقام رکھتی ہے امت کے تا قیام قیامت آنے والے امتیوں کے عمل کے مقابلے میں. فرمایا کہ ایک سیر یا آدھا سیر جو میرے صحابہ میں سے کوئی صحابی اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، تو ان کے بعد آنے والا احد پہاڑ کے برابر سونا بھی اللہ کی راہ میں خرچ کر ڈالے، تب بھی وہ آدھا سیر یا ایک سیر جو کی برابر ہی نہیں کر سکتا جو میرے صحابی نے خرچ کیا. یہ صحابہ کا مقام. اللہ اکبر، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ مقام و مرتبہ بڑھایا. اب جنہیں اللہ اس کے رسول مرتبے دے دیتے ہیں، جنہیں اللہ نے، جن کے مرتبوں کو اللہ نے بلند کر دیا، جن کے مرتبوں کو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ان کی شان میں بکواس کرنا اپنے ایمان کو خراب کرنے کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے، اپنی بربادی کے سامان کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہ تو وہ مقام ولایت کے درجے پر فائز بھی کوئی ہو جائے، صاحب کشف و کرامات ولی کیوں نہ بن جائے، کئی ایک ولیوں کا سردار کیوں نہ بن جائے، قطب زمان کیوں نہ بن جائے، ابدال وقت کیوں نہ بن جائے، زمانے کے اقطاب میں سے کیوں نہ ہو، لیکن وہ جو کچھ دیر کے لیے بھی مرتبہ صحابیت کو جنہوں نے پا لیا ہے، ان کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے، ان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. یہ ولایت کے اس مقام پر پہنچنے والے ایک ولی کے معاملے میں ہم دیکھتے ہیں. خود احادیث صحیحہ میں، صحاح ستہ کی حدیثوں میں آتا ہے، حدیث قدسی کے حوالے سے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، من اعدا لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، جو میرے کسی بھی ولی سے دشمنی اختیار کرتا ہے، عداوت اختیار کرتا ہے، تو اللہ جل شانہ فرماتا ہے کہ میں اسے اعلان جنگ دیتا ہوں. اللہ کی طرف سے اعلان جنگ ہے اس کو جو اللہ کے کسی بھی ولی سے دشمنی اختیار کر لے. ایک ولی سے دشمنی عداوت اختیار کر لینے والے کو اللہ تعالی کی طرف سے اعلان جنگ مل رہا ہے. تو مقام صحابیت تو وہاں سے شروع ہوتی ہے، صحابیت کا وہ کچھ دیر کی صحابیت، یعنی صحابیت کا سب سے چھوٹا درجہ بھی، صحابیت کی ابتدا، صحابیت کے مرتبے کی ابتدا جہاں سے، وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں پر ولایتوں کے سارے درجات ختم ہو جاتے ہیں، اس کے بعد جا کر مرتبہ صحابیت کا آغاز ہوتا ہے. مرتبہ صحابیت کا آغاز ہوتا ہے، وہ مرتبہ ہے صحابیت کا، جب ولی کے تعلق سے اللہ جل شانہ کا یہ فرمان ہے، جو میرے کسی بھی ولی سے بغض و عداوت و دشمنی اختیار کرے، فقد آذنتہ بالحرب، تو میں اسے اعلان جنگ دیتا ہوں. جو کسی بھی صحابی سے عداوت، بغض اور دشمنی اختیار کرے، تو پھر اللہ جل شانہ کی طرف سے کس درجے اس سے سخت ترین جنگ کا اعلان اللہ تعالی کی طرف سے ہوتا. دنیا میں چھوٹے رہیں تو یہ نہ سمجھنا کہ کوئی اعلان جنگ ونگ نہیں ہے، نہیں، حقیقت حقیقی مواخذہ تو کل قیامت کے دن ہونے والا، حقیقی مواخذہ اور پکڑ اور گرفت تو مرنے کے بعد ہونے والی ہے، وہی حقیقی گرفت ہے. کبھی کبھی آثار نمایاں اور نمودار ہو جاتے ہیں دنیا میں، صحابہ اکرام کی عظمتوں کو، کچھ باتیں، کچھ واقعات، کچھ نا اتفاقیاں، ایسے کچھ
صحابہ کرام کے درمیان میں ہو بھی گئی ہیں تو ہمارے اختیار اور بس کی بات نہیں کہ اس سلسلے میں ہم اپنی مشغافیاں کرے، اپنی جانب سے رائے زنی کرے، کیونکہ ان کے مقامات، ان کے درجات اور ان کے مراتب کو اللہ اس کے رسول نے بلند کیا، بیان کر دیا اور ہمیں تاکید بھی فرما دی کہ ہم ان کے سلسلے میں اپنی زبانوں کو بند رکھیں، کسی طرح سے ان کے سلسلے میں تنقید کی، بے ادبی کی کسی طرح کی کوئی گفتگو نہ کریں، نہ سنیں، ایسی صحبتوں سے، ایسی تحریروں سے، ایسی کتابوں سے اور ایسے بیانات سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، کس طرح کے بیانات، تحریرات اور کتابوں سے ہمارا اپنا ایمان برباد ہو جاتا ہے اور اخروی ہماری ناکامیاں ہمارے حصے میں آتی ہیں. اللہ رب العزت ہمیں صراط مستقیم پر استقامت نصیب فرمائے، قائم و دائم رکھے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.